अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज कुछ दिनों की गैर हाजिरी के बाद दोबारा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तिलिस्मात चैनल की तरफ से आज आपके लिए मोहब्बत का एक और अमल लेकर आया हूँ। नूरी अमल है ये, काले जादू का ये सिफली नहीं है, नूरी है, लेकिन इंतहाई तेज़ असर है। काले जादू से भी ज़्यादा तेज़ी से और जल्दी काम करने वाला ये अमल है। ये फलीता आपको बनाना है और चिराग में रख के इसको जलाना है, लेकिन इस अमल को सिर्फ जायज़ काम के लिए करना है, नाजायज़ काम के लिए नहीं करना। ये मेरी इल्तमास है, क्योंकि ये काला नहीं है, नूरी है, इसको उसी हिसाब से बनाना है। सबसे पहले आपके पास ये कागज़ 7 होने चाहिए। ये 7 फलीते आपने बनाने हैं। फलीता मैं आपके सामने बनाऊंगा, अलग अलग कागज़ पे बनाना है। एक मैं आपको बना के दिखा दूंगा, उस पर आप उसको प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। अगर ख़ुद अपने हाथ से बनाना चाहें तो भी बना सकते हैं। और बिल्कुल आसान सा एक लाइन है, वही उसके ऊपर लिखनी है। मैं अभी लिख के आपके सामने रखूँगा और फिर उसका तरीका भी आपको बताता हूँ। आप मेरे साथ रहिएगा, मैं लिखना शुरू करता हूँ। ये जैसे जैसे मैं बना रहा हूँ आपके सामने आ रही है हर चीज़, आपने इसी तरह से इसको बनाना है। यहाँ एक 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 लिखा जाएगा और उसके बाद यहाँ क्रॉस बनाएंगे, इसको ऊपर से बंद करेंगे, इसको भी बंद करेंगे, फिर एक और क्रॉस यहाँ बनाया जाएगा, उसको भी ऐसे बंद कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ हम 3 लिखेंगे और यहाँ हम 2 लिखेंगे। इसका काम यहाँ तक हो गया। उसके बाद आगे काफ बनाना है। ये देखते रहें, अलामात जैसे जैसे बनाई जा रही हैं ऐसे ही आपने बनानी है। ये आपके सामने बन रही है। उसके बाद यहाँ आपने ये इंग्लिश का एक हर्फ होता है बी, उस टाइप का एक अलामत यहाँ बना देनी है। उसके बाद यहाँ बनेगी वी टाइप ऐसे, लेकिन उसको यहाँ से ऐसे मोड़ा जाएगा, ऊपर से ऐसे मोड़ा जाएगा। और एक फिर और बनेगी ऐसे ही, वो उल्टी बनेगी, वो भी ऐसे मुड़ेगी और ये भी ऐसे मुड़ेगी। इस तरह बनाने के बाद यहाँ फिर आप वही अलामत जो पीछे आप बना चुके हैं क्रॉस वाली, वो बनाएंगे और उसको यहाँ से बंद कर देंगे। उसके बाद ये आगे चलेगा। आगे यहाँ जीम डालेंगे हम, जीम के बाद फिर हा लिखा जाएगा और ये ऐसे और ऐसे और ऐसे। ये आपका काम मुकम्मल हो गया। यहाँ ये जीम का नुक्ता भी डाला जाएगा और यहाँ पर एक स्टार बनाना है। ये एक स्टार अपने यहाँ बना देना है और नीचे अब नाम लिखे जाएंगे। यहाँ जो तालिब है वो पहले अपना नाम लिखेगा, अलहुब। यहाँ तालिब अपना नाम लिखेगा, फिर अगर मर्द है तो बिन लिखने के बाद अपनी वालदा का नाम लिखेगा, फिर उसके बाद अलाहुब। यहाँ मतलूब का नाम लिखा जाएगा, फिर अगर मतलूब औरत है तो उस बिन्त लिखने के बाद उसकी वालदा का नाम लिखा जाएगा। ये मैं जगह खाली छोड़ रहा हूँ, इसलिए छोड़ रहा हूँ कि अगर आप ना लिख सकें, इसको ना बना सकें, तो इसका प्रिंट आउट आप ले सकते हैं। ये आपके लिए मैं इजाज़त दे रहा हूँ, इसलिए मैं इसके ऊपर मैं नाम नहीं लिख रहा हूँ। अलहुब कर दिया है, अलाहुब कर दिया है। अलहुब के बाद मतलूब तालिब अपना नाम लिखेगा, मर्द है तो बिन लिखने के बाद अपनी वालदा का नाम लिखेगा। उसके बाद अलाहुब करेगा। अलाहुब के बाद मतलूब का नाम लिखा जाएगा, मतलूब औरत है तो बिन लिखने के बाद उसकी वालदा का नाम लिखा जाएगा।
اور اگر طالب ہی عورت ہے تو وہ پہلے اپنا نام لکھے گی، پھر بنت کے بعد اپنی والدہ کا نام، پھر مرد کا نام لکھا جائے گا، بنت کے بعد پھر اس کی والدہ کا نام لکھا جائے گا۔ یہ تقریباً ہر عمل میں ایسے ہی آپ کو بتاتا ہوں اس کا طریقہ کار۔ اس کے ساتھ کچھ پڑھنے کی بھی عبارت ہے، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بلکہ یہیں اسی کے اوپر میں لکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو تھوڑی سی آسانی رہے۔ میں پھر اس کے بعد آپ کو اس کا مکمل طریقہ بتانے والا ہوں۔ پڑھنے والی عزیمت۔ سب سے پہلے آپ نے جب یہ چراغ جلا لیں گے میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں۔ آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے 41 مرتبہ۔ اس کے بعد پڑھنا ہے آپ نے ہنیکشن۔ یہ دیکھیں یہ زیر زبری میں نے دی ہے، یہ شین کے نیچے 2 زیر ہیں، یہ شن پڑھا جائے گا، ہنیکشن۔ اس کے بعد دوسرا لفظ ہے کوشن۔ تیسرا لفظ ہے آکشن، اور چوتھا لفظ ہے ہمامشن۔ یہ میم ہے یہاں، ہمامشن۔ یہ 4 الفاظ ہو گئے۔ اس کے بعد آپ نے جو اور بھی پڑھنا ہے اقسمتو علیکم یا خدام ہاذہی طلسم و اسماء التی طاعتہا علی کل روحانی بجلب فلاں بن فلاں۔ اب یہاں آپ نے صرف مطلوب کا نام لکھنا ہے، اپنا نام نہیں پڑھنا۔ یہ پڑھنے والی عبارت ہے اور یہ آپ نے کل 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب سمجھ لیں اس بات کو اچھی طرح سے۔ یہ پہلے میں آپ کو یہ چیز دکھا دیتا ہوں اور یہ میں ویڈیو میں بھی پیش کر دوں گا، آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں آپ کو۔ یہ جو اوپر ہم نے نقش بنایا ہے یہ فلیطہ بنے گا، یہ صرف فلیطے پہ یہ لکھنا ہے، اور یہ جو عبارت میں نے نیچے لکھی ہے پڑھنے والی جو عظیمت، یہ اپنے الگ سے لکھ لینی ہے اپنے پاس پڑھنے کے لیے۔ اور یہ جو اوپر کا جو نقش بنا ہوا ہے، جو فلیطہ بنا ہوا ہے، یہ اپنے 7 بنانے ہیں کل، 7 دن کا یہ عمل ہے۔ 7 دن آپ نے جلانے ہیں۔ بعد نماز عشاء جب فارغ ہو جائے ہر کام سے 10 بجے 11 بجے، تب اس کو جلا کے، اس چراغ کو جلا کے فلیطے میں، لیکن اس کو فلیطہ بنانے سے پہلے اس کا جو کاغذ آپ کے سامنے ہوگا اس کے اوپر چند دانے آپ خشک دھنیے کے ڈالیں گے۔ خشک دھنیا بازار سے عام مل جاتا ہے، ہر پرچون کی دکان سے مل جاتا ہے۔ تھوڑا سا لے لیں گے آپ اور اس کے اوپر ڈال کے اس کو لپیٹ لیں گے، جیسے میں بتا چکا ہوں فلیطہ کیسے بنایا جاتا ہے۔ فلیطہ اس کا بنائیں گے، اس کے بعد اس کے اوپر روئی لپیٹ کے اس کو نئے چراغ میں، کورے چراغ میں رکھ کے آپ جلائیں گے۔ جب تک یہ چراغ جلتا رہے گا آپ نے یہ پڑھنے والی چیز پڑھنی ہے،
یہ جو اوپر کا نقش ہے اس کو اپنے چراغ میں رکھ کے جلانا ہے. یہ میں اس کو آپ کو سیپریٹ کر دیتا ہوں. یہ اپنے 7 عدد الگ بنا لینے ہیں. اور یہ جو نیچے والی عبارت ہے یہ پڑھنے والی عبارت ہے. یہ پڑھنے والی عظیمت میں آپ کو بتا چکا ہوں. 41 مرتبہ سورہ فاتحہ آپ پہلے پڑھ لیں گے. یہ عبارت جو ہے اور نیچے اقسمت علیکم یا خدام حاضہی تلسم و اسماء اللتی طاعتہا علی کل روحانی بجلب فلاں بن فلاں. یہاں مطلوب کا نام لکھا جائے گا. صرف اس کو اپنی 11 مرتبہ پڑھنا ہے. سورہ فاتحہ 41 مرتبہ پڑھنی ہے اور نیچے والی جو عبارت ہے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے. یہ اس وقت پڑھنا ہے جب آپ چراغ جلا چکیں گے. چراغ آپ کے سامنے جل رہا ہوگا اور آپ نے اس عبارت کو بیٹھ کے پڑھنا ہے. یہ 7 دن کا عمل ہے. کل محبت کے لیے بہت بہترین اور لاجواب عمل ہے. آزمودہ عمل اس کو کہتے ہیں. بہت سے لوگوں پر اس کی ٹرائی کی گئی ہے, تجربہ کیا گیا ہے اور یہ 100% رزلٹ دیتا ہے. تو دوستو بات ہماری آج کی مکمل ہو گئی اور آخر میں آپ سے التماس کرتا ہوں کہ یہ چینل طلسمات کا جو چینل ہے آپ کی فرمائش پہ بنایا گیا ہے. اگر آپ اس کے ساتھ تعاون کریں گے تو یہ چلے گا, نہیں تو یہ بند ہو جائے گا. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.